جن لوگوں کو یہ مسائل ہوں، صرف پانچ چیزوں کا مرکب آج کی اس ویڈیو کے اندر میں آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں، جس کو استعمال کرنے سے سانس پھولنے کا مسئلہ، سانس لینے میں تنگی اور دشواری کا مسئلہ، جب آپ چلتے ہیں تو آپ کا سانس پھولتا ہے، اور رگوں کے پھولنے کا مسئلہ بفضل ہی تعالی مکمل طور پر ٹھیک ہو جائے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستوں، امید کرتا ہوں آپ سارے خیریت سے ہوں گے۔ میں محمد اسماعیل آپ کو اپنی چینل کے اندر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اب یہ جو نسخہ ہے صرف پانچ چیزوں کا مرکب ہے، جس کو لینا بھی آسان ہے، بنانا بھی آسان ہے، لیکن اس کے فائدے بہت سارے ہیں، اور آج کل تو ہر دوسرا بندہ سانس کے پھولنے کی بیماری کے اندر مبتلا ہے۔ اس کی وجہ ہمارا کھانا پینا، ہمارا رہن سہن، جو کچھ ہم کھاتے پیتے ہیں، اس کی وجہ سے کولیسٹرول ہائی ہو جاتا ہے، دیگر مسائل بنتے ہیں، جس کی وجہ سے بندہ چار قدم چلتا ہے تو اس کا سانس پھولنا شروع ہو جاتا ہے، سانس کے اندر تنگی پیدا ہونا شروع ہو جاتی ہے، پھیپھڑوں کے مسائل بننا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو جو لوگ میری ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں، اگر آپ لوگوں کو یہ مسئلہ ہے کہ جب آپ سانس لیتے ہوں تو تنگی محسوس ہوتی ہو، بندہ رات کو لیٹا ہوتا ہے، سانس لینے میں دشواری محسوس ہونا شروع ہو جاتی ہے، یا دو چار قدم چلتے ہوں سانس پھولنا شروع ہو جاتا ہو، یا رگیں آپ کی پھولی ہوئی ہوں، تو صرف پانچ چیزوں کا مرکب ہے، اس کو لے کر بنا کر استعمال کریں۔ میرے اللہ کا فضل ہوا تو چند دنوں کے اندر یہ آپ کا مسئلہ ٹھیک ہو جائے گا، اور اللہ کے فضل و کرم سے آپ مجھے دعا دیں گے۔ تو یہ آسان سا نسخہ ہے، اس کو بنانا بھی آسان ہے، لینا بھی آسان ہے، اور نسبتاً کم قیمت نسخہ ہے، کوئی اس پر اتنے آپ کے ویسے بھی خرچ نہیں ہونے، لیکن ہے بہت لاجواب رزلٹ کا حامل۔ مفت چیزوں کی قدر نہیں ہوتی، لیکن ہمارا جو مشن ہے وہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کو اچھے نسخہ جات فی سبیل اللہ شیئر کرنا ہے، جس سے لاکھوں لوگ اللہ کے فضل سے فائدہ حاصل کر چکے ہیں۔ بنانا آپ کا کام ہے، اگر آپ کا موڈ ہو بنانے کا، بنا سکتے ہوں، خود نہ بنا سکتے ہوں قریبی کسی حکیم سے بنوا لیں، ورنہ تیار شدہ ہمارے پاس بھی دستیاب ہے۔ تفصیل میں جانے سے پہلے آپ سے گزارش ہے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد گھنٹی والے بٹن پر ضرور کلک کریں۔ یہ سامنے جو نمبر شو ہو رہے ہیں، یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں، یہ صرف یہی نمبرز ہیں، اس کے علاوہ میرا کوئی نمبر نہیں ہے۔ اگر مجھ سے رابطہ کرنا ہو تو واٹس ایپ پر میسج کر لیں گے، مجھے جیسی وقت ملے گا میں انشاءاللہ جلد از جلد آپ کو رپلائی کرنے کی کوشش کروں گا۔ نسخے کے اجزاء سن بھی لیجیے اور ساتھ میں لکھ بھی لیجیے۔ اس میں نمبر ایک السی 50 گرام، نمبر دو رائی 50 گرام، میتھی 50 گرام، کلونجی 10 گرام، چھلکا اسپغول 50 گرام۔ پہلے چار چیزیں آپ نے پیس کر چھلکا اسپغول ملا کر آدھی چمچ نیم گرم پانی کے ساتھ استعمال کرنا ہے۔ صبح لے لیں کھانا کھانے کے آدھے گھنٹے بعد، اور رات کے کھانا کھانے کے آدھے گھنٹے بعد لے لیں، کم از کم ایک مہینہ استعمال کریں، اللہ کے فضل و کرم سے یہ سارے کے سارے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے۔ امید ہے دوستو ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔